Assalamu alaikum students. How are you? I'm fine. Thank you. And as we were talking about various areas of mass communication and having where this communication has some bearing in different ways, we were talking about language and communication. Well, true. That it's because of language that communication is possible, in time and space in particular. Communication is also possible through non-verbal means, that is because of your gestures, symbols, your hearing, you are smelling something, it's all possible because of your senses. But over time and space, communication is generally done through languages. When we say languages, we essentially mean here the verbal use of language, where we are involved with words and sentences and paragraphs, and we use this language in two forms with great clarity, in written form and in spoken form. These are two forms in which we use language. What we noticed that in a way, when the non-verbal communication helps in sending the message across, that is more in real time. Over a time like over the centuries, in this sense, it is the language which ensures continuation of communication. You see, it's because of the availability of language that we now know the ideas of philosophers, scientists, prophets, or men of letters in any sphere of life, what they were thinking and what they conveyed to the world centuries ago. The language has enabled a continuity, and over generations we are now familiar with the ideas placed in the remote past. It is here the language helps us. There are so many languages, as we were talking, over 4,000 regular languages. A formal language, we mean the language which has its structure, its grammar, its nouns, its verbs, all very clearly understood, and the languages in which we can articulate, we can talk, we can put some idea into. If we can put some idea into phrases and sentences and it is understood by other people, we think it is a formal language. Some of the languages are well known, and they are spoken and understood across continents, like the English language, Spanish, Arabic, Urdu, Chinese. They are the top line languages in the world, and the people who talk in these languages and the ones who understand in these languages, they live almost every part of the world. Aapne agar Urdu bolni hai to aap yakin rakhe ki agar aap کسی اخبار میں یا کسی چینل میں کام کر رہے ہیں اور اردو میں بات کر رہے ہیں تو آپ کی بات کینیڈا میں بھی سنی جا سکتی ہے اور آن دا ادر ساؤدرن سائڈ آسٹریلیا میں بھی سنی جا سکتی ہے. اردو بولنے والے دنیا کے ہر کونے میں موجود ہیں. سو اٹس اباؤٹ سم ادر لینگویجز لائک ایز وی سیڈ ان انگلش. انگلش تو اب ایک آپ یوں سمجھیے کہ گلوبل لینگویج کا درجہ اختیار کر گئی, اور وہ کہتے ہیں کہ بغیر انگریزی یہ گزارا بھی نہیں ہو سکتا. کسی حد تک تو ٹھیک بھی ہے, کیونکہ بہت سارے ایریاز میں, جیسے خاص طور سے بزنس کے ایریا میں, لینگویج کے آنے سے جو کمیونیکیشن ہے وہ انگریزی کی وجہ سے زیادہ, یعنی انگریزی زبان نے اس میں کافی ایکزیل کیا ہے کہ جو بزنس میٹرز ہیں اس میں جو اس کی ٹرمینالوجی ہے اور جو کامن انڈرسٹینڈنگ آف فریزز ہے وہ اس طرح سے ہے کہ یو کین ایزیلی انڈرسٹینڈ واٹ میسج ہیز بین سینٹ. بزنس انٹرسٹ کی وجہ سے بھی جو انگریزی کی زبان ہے, ویسے بھی انگریزوں نے ایک زمانے میں
بہت زیادہ حکومت کی دنیا کے مختلف ملکوں میں اور جہاں پہ بھی وہ گئے انگریزی زبان چھوڑا, تو پھر انگریزی کا ایک لنک جو ہے اس وجہ سے بھی بنا. بٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ لینگویج اینڈ دیئر امپورٹنس ان کمیونیکیشن. لینگویج کا جو لنک ہے کمیونیکیشن میں, اس کو ہم دیکھتے ہیں. یہ صحیح ہے کہ لینگویج کی وجہ سے ہماری کمیونیکیشن کا ایریا بہت اپنے آپ کو اسٹرانگ فیل کرتا ہے, اسٹرینتھنڈ فیل کرتا ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر زبان نہ ہوتی, اگر یہ زبان کا ٹول نہ ہوتا, تو شاید کمیونیکیشن کا پروسیس اس شیپ میں نہیں ہوتا جس شیپ میں ہم اس سے آگاہ ہیں یا جس شیپ میں ہم اسے یوز کرتے ہیں. اس حوالے سے شاید کمیونیکیشن کا کچھ رنگ اور ہوتا, ہمیں نہیں پتا کیا ہوتا, لیکن یقیناً یہ کچھ اور ہوتا. لیکن زبان کی وجہ سے کمیونیکیشن کا اپنا ایک سٹیبل سسٹم ہے جس میں ہم زبان استعمال کرتے ہیں. جیسے ہم ابھی بات کر رہے ہیں, زبان میں بات کر رہے ہیں, یہ صحیح ہے کہ اس میں نان وربل یوز بھی ہے. جیسے ہم نے کہا کہ ریئل ٹائم میں جب کمیونیکیشن ہوتی ہے تو آنکھوں کے حوالے سے, آنکھوں کے ملانے کے حوالے سے اور چہرے کے تاثرات سے, آپ کی باڈی لینگویج سے, آپ سننے سے. فرض کریں گے آپ ٹی وی نہیں بھی دیکھ رہے تو آپ سن رہے ہیں, تو یو کین انڈرسٹینڈ لینگویج کا, یعنی وربل اور نان وربل کا کمبینیشن جو ہے وہ ہوتا رہتا ہے. لیکن ہم یہاں بات کر رہے ہیں کہ وربل کمیونیکیشن کی, کہ جو اس کو ایک اسٹرینتھن کرتا ہے کمیونیکیشن کے پروسیس. وی آل بلیو ناؤ دس کہ لینگویج جو ہے وہ ایک بہت ہی اسینشل ایریا ہے جس کی وجہ سے کمیونیکیشن کی دنیا قائم ہے. اور میس کمیونیکیشن تو ہم سب جانتے ہیں کہ لینگویج کی وجہ سے ہی یہ جو ٹیکنالوجی ڈیولپ ہوئی جس میں ہم جس کو میس کمیونیکیشن کہتے ہیں. اینڈ مائنڈ یو اسٹوڈنٹس, کمیونیکیشن, میس کمیونیکیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں, جیسے ہم نے پہلے ایک جگہ پہ کہا تھا, ڈونٹ فورگیٹ دس, میس کمیونیکیشن از اے کمیونیکیشن ود دا ٹیکنالوجی, انوالونگ اے ٹیکنالوجی. اٹ از دیئر دیٹ وی کین ڈو دس ایکسرسائز آف میس کمیونیکیشن. جو ہماری ویسے ون ٹو ون کمیونیکیشن ہے اور جو لمیٹڈ اسکیل کمیونیکیشن ہے, اس کے لیے شاید کوئی ایسی ٹیکنالوجی کی ضرورت نہیں. جیسے وی نیڈیڈ پرنٹنگ پریس ٹو انوالو ان سم اسکیل ان میس کمیونیکیشن. اس سے پہلے جو کمیونیکیشن کے ایریا تھا, آپ اس کو بہت اسکینٹلی, اف کمپیئر ٹو ڈیز لائف, ویری اسکینٹلی, بہت کم تھا. سو وی انوالو دا ٹیکنالوجی پرنٹنگ پروسیس کی, اینڈ دین اسکائی واز دا لمٹ. پھر جب الیکٹرانک میڈیا آ گیا تو ہم نے دیکھا کہ اس میں بھی ایک اور ٹیکنالوجی آ گئی, بلکہ بہت ساری ٹیکنالوجیز کی امیلگمیشن سے ایک ٹیکنالوجی آئی. وی کال اٹ ریڈیو اینڈ دین ٹیلیویژن دین انٹرنیٹ. اور دس از انوالومنٹ آف ٹیکنالوجی جس کی وجہ سے ہم میس کمیونیکیشن کرتے ہیں. تو میس کمیونیکیشن میں بھی جو لینگویج کے حوالے سے ہماری بات ہے, وہ یہی ہے کہ لینگویج نے اس کو بہت سپورٹ کیا. یو جسٹ ریموو دا لینگویج فرام دیئر and the communication process would fall flat, or mass communication in particular. Lekin jab hum language ki baat karte hain, to we should not think that language is a perfect tool. koi cheez bhi perfection ki usme to nahi hai. Isi tarah language ke bare mein bhi hum jo student hain communication ke, hame ye baat, we should be conscious of this fact ki jo tool hum use kar rahe hain zuban ka, یہ بھی کوئی پرفیکٹ نہیں. اگر جو زبان کے بارے میں تو بہت جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں ان کو زبان پہ بہت عبور ہے, بٹ اس عبور کے باوجود جو کمیونیکیشن اور لینگویج کا لنک ہے, اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ لینگویج کے ٹول میں جو, ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ خرابیاں ہیں, ہم یہ دیکھیں گے کہ جو وہ انایڈیکویٹ ہے, جہاں جہاں پہ وہ انایڈیکویٹ ہے وہ کیا ہے. اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے تو ہم اپنے آپ کو ایسی جگہ پہ دیکھتے ہیں, ایسی پوزیشن میں دیکھتے ہیں جہاں ہم اس کا بہتر استعمال کر سکیں. اور مطلوب بھی تو یہی ہے نا, دس از واٹ وی ڈیزائر, ٹو یوز لینگویج ٹو ریپ میکسیمم بینیفٹ ان کمیونیکیشن, دیٹ پیپل شوڈ انڈرسٹینڈ واٹ وی آر سیئنگ ان پر ہیپس دا میننگز واٹ از لائنگ in the mind of the person who is sending the information or the message. If we know what are the flaws, inbuilt flaws in the language,
we find ourselves in a great position to tackle whatever the misgivings or miscommunication is there. In this sense, we notice the first point, the language has a polarized area, particularly when we use some words which are used as adjectives, jinko hum istemal karte hain, aise lafzon ko, isme sifat ke taur pe jisko hum istemal karte hain, to uske istemal mein hum bilkul polarized position mein chale jaate hain, jaise acha ya bura, yeah it's very hot outside or it's very cold outside, it's raining heavily outside. Aapne kaha ye bahut barish ho rahi hai, ek aadmi ne nikal ke dekha, usne kaha ye to badi ordinary si barish ho rahi hai. See, it is so relative to understanding of every individual. Lekin zuban mein koi, jaise humne kaha ki mathematics ki tarah ya jaise hum physics mein measure karte hain cheezon ko, uske liye koi exact پیمانہ نہیں کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ اس وقت باہر جو بارش ہے وہ 60% ہو رہی ہے اینڈ ایوری باڈی وڈ انڈرسٹینڈ کہ ہاں یہ اس طرح اب اتنی بارش ہو رہی ہوگی. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس وقت باہر جو ہے وہ ہیومیڈیٹی اتنی ہے, ٹیمپریچر اتنا ہے اور سن اتنا ہے, اور اس طرح سے ہم کہتے ہیں سمپلی سے نارمل زبان میں کہ باہر موسم بڑا اچھا ہے. ویری ریلیٹیو ٹرم. ایک آدمی باہر نکل کے کہتا ہے اٹس ویری بورنگ آؤٹ سائڈ, اٹس ویری ہارش ویدر آؤٹ سائڈ. آپ ایک پکچر دے کے کہتے ہیں بڑی اچھی فلم, اور کچھ لوگ چلے جاتے ہیں آپ کے کہنے میں آ کے اور بعد میں آپ کو ڈھونڈتے ہیں. یہ لینگویج کے اس طرح کے کچھ مراحل ایسے ہیں جو بڑے ریلیٹیو سے یہ پولرائزڈ آپ کے, جیسے الیکشن ہو جاتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ ہاں یہ آدمی اچھا ہے یہ برا ہے, جس کو ووٹ نہیں دیا وہ تو برا ہے. فیکٹ کیا ہے؟ فیکٹ یہ ہے کہ آپ نے جس کو ووٹ نہیں دیا اس کے اندر بھی کچھ خوبیاں ہیں, اور یہ بھی فیکٹ ہے کہ جس کو آپ نے ووٹ دے دیا ہے اس کے اندر بھی کچھ خرابیاں ہیں. آپ نے کیا یہ ہے کہ آپ نے یہ دیکھا کہ زیادہ خوبیاں کہاں ہیں اور زیادہ خرابیاں کہاں ہیں. بٹ واٹ دا جنرل نوشن از کہ آپ نے اس بندے کو بالکل ریجیکٹ کر دیا. بعد میں جب ڈبیٹ ہو رہی ہوتی ہے عام محلوں میں, تھوڑے میں, وین دیر از اے کامن ڈبیٹ ٹیکنگ پلیس ان ایوری اسٹریٹ ایوری نوک اینڈ کارنر, ونس وی ہیو ڈیسائڈیڈ ان پرٹیکولرلی ان دی پولیٹیکل ایرینا دس مین از یس اینڈ دس مین از نو ایٹ دا پولنگ پروسیس. And when we involve ourselves in debate, the once we have said no, we start finding faults with the person in every respect. It may not be true. And we start praising the person in every respect, which may also not be true. But you see, in language, you have to say yes or no. And then you have to defend it. Moreover, you have to defend it. This is how the communication in language goes as far as this polarization of meaning is concerned. We should be mindful of the fact that there is an inbuilt problem in language, and when we are talking, we are taking care that we are cautious and we are not passing on which is not meant, which is not lying as a meaning in our mind as we are talking to other people. That makes your piece of communication a healthy piece of communication, more close to what actually you mean. And this is what you exactly want. کہ آپ وہی کہنا چاہتے ہیں جو آپ کے دل میں, آپ چاہتے ہیں لوگ وہی سمجھیں جو آپ کہنا چاہتے ہیں, بجائے اس کے کہ آپ اس لینگویج کے اندر جو ایک ان بلڈ فلا ہے اس کے ساتھ بہتے چلے جائیں اور بالکل اس کونے میں پہنچ جائیں. اسی طرح ہم نے یہ نوٹس کیا کہ ان ڈسکریمنیشن کا ایریا ہے لینگویج میں. آپ کچھ لوگوں کو کچھ گروپس میں ڈال دیتے ہیں اور پھر اسی حوالے سے ان کو جانتے ہیں, اسی حوالے سے ان کے بارے میں بات کرتے ہیں. جیسے ہم نے کہا کہ پولیس کے بارے میں ایک جنرلائزڈ فیلنگ سے ہم پیدا کر لیتے ہیں, پولیس کے ایریا میں سارے لوگ نہ تو بہت اچھے ہیں نہ سارے بہت برے. اینڈ دا سیم از ٹرو اباؤٹ اینی ادر ڈپارٹمنٹ, اینی ادر گروپ. ڈاکٹرز کو لے لیں, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ڈاکٹرز ہیں تو یہ سارے بہت اچھے ہوں گے. آپ کچھ ڈاکٹروں سے آپ کا واسطہ نہیں پڑا ہوگا, ورنہ آپ کی اوپینین بن جائے کہ شاید ڈاکٹروں کے بارے میں اوپینین بدلی جانی چاہیے. ایسے لوگ بھی ہیں, اور خود میڈیکل کمیونٹی میں اس چیز کا انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ ایسا ہے.
انڈسکریمنیشن یہ لینگویج کا ایک ایریا ہے کہ ہم کچھ لوگوں کو ان کے گروپ میں ڈال کے اسی حوالے سے میننگ کو بھی ٹریس کرتے ہیں اور اسی حوالے سے میننگس کو ایکسچینج بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وچ از ناٹ فیئر. سارے لوگ ایسے نہیں ہو سکتے, انڈیویجول لیول پہ پیپل مے بی ڈفرینٹ. اسی طرح ہم لیبلنگ میں انوالو ہو جاتے ہیں بہت آسانی سے, ہم کچھ لوگوں کو لیبل کر لیتے ہیں. جیسے میں نے مثال دی تھی بہت, کیونکہ لطیفوں میں بھی بہت استعمال کرتے ہیں دوست اس کو, ایز اے اسکاٹش پیپل آر ویری اسٹینجی, بڑے کنجوس ہوتے ہیں اسکاٹ کے لوگ, اس کے کئی لطیفے بنائے ہوئے ہم نے. یہ ساری اس چیز کی علامت ہے کہ آپ پہلے لیبل کر لیتے اور لینگویج میں یہ چیز اویلیبل ہے, لینگویج کے یوزیج میں یہ چیز اویلیبل ہے کہ آپ ایسا کر سکتے ہیں. جیسے ہوتا ہے نا کہ میتھمیٹکس میں آپ ایک سم اس طرح سے کر ہی نہیں سکتے, میتھمیٹکس کا سبجیکٹ اس کی اجازت ہی نہیں دیتا کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اسی طرح فزکس کا ایک لاء ہے, وہ آپ کو یہ الاؤ ہی نہیں کرتا کہ آپ یہ ایکٹیویٹی اس طرح سے کر سکیں, وہ ہو ہی نہیں سکتی. لیکن لینگویج میں ایسے ایریاز ہیں جہاں پر یہ کچھ جس کو جنرلی ہم نیگیٹو سینس میں دیکھتے ہیں, ایسی چیزیں ڈیولپ ہو جاتی ہیں جو مجموعی طور پہ کلیکٹیو کمیونیکیشن کو دے کریٹ اے ہرڈل, اینڈ دا ٹرو میننگز وچ آر لائنگ ان یور مائنڈ آر ناٹ ٹرانسفرڈ تھرو دی پروسیس آف کمیونیکیشن, اینڈ اٹ از ہیئر سم مس گیونگ سم مس انڈرسٹینڈنگ ریزلٹس. اور پھر جنرلی آپ نے کئی دفعہ لوگوں سے کہتا نہیں کہ آئی ایکچولی ڈیڈنٹ مین اٹ, اینڈ آئی سیڈ اٹ, آئی ڈیڈنٹ مین اٹ. آپ نے کوئی جوک سنایا, کسی نے مائنڈ کر لیا, انہوں نے کہا یار آئی تھنک اٹ واز پوائنٹڈ ٹوورڈز می بیکاز آئی بلانگ ٹو دس گروپ آف پیپل, جس گروپ کا ذکر لطیفے میں کیا گیا, اینڈ یو سے آئی ڈیڈنٹ مین اٹ. ایسی سچویشن تب پیدا ہوتی جب لینگویج کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسم کی ایریاز پائے جاتے ہیں جس کے یوزج سے اس طرح کی ایک سچویشن پیدا ہوتی. یہ ہم اس لیے دیکھتے ہیں کہ وی بلیو لینگویج از دا اسٹرانگیسٹ ٹول ان کمیونیکیشن. لیکن ہمیں, ہم جو اسٹوڈنٹ ہیں کمیونیکیشن کے, ہمیں اس چیز کا مائنڈ فل ہونا ہے اسٹوڈنٹس کے, ہمیں یہ پتا ہو کہ جب ہم کمیونیکیٹ کریں تو وہ کون سے ایریاز ہیں جس میں وی شوڈ بی کیئرفل. اور خاص طور پہ ایسا میس کمیونیکیشن کے لیول پہ ہمیں بہت کیئر کرنی چاہیے. اسے بہت ہی ملتا جلتا ایک ٹاپک ہے, یہ تو ہم نے تھوڑا سا دیکھا تھا کہ واٹ وی ور ٹاکنگ لاسٹ ٹائم, بہت ایک انٹرسٹنگ سی صورتحال ہے. اور ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم روزمرہ میں کتنا یہ استعمال کر لیتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا, کیونکہ یہ ہمارے کانشیس میں نہیں ہوتا. تو اب ہم اس کو کانشیس میں لاتے ہیں تاکہ اس کا مس یوز اس کو روک سکیں, یا کم از کم اس کے یوزج میں تھوڑی احتیاط بھی کر سکیں. جیسے ہم نے کہا کہ اس سے ملتا جلتا جو ٹاپک ہے آج کا ہمارا, ہم اس طرف ابھی آ رہے ہیں اور اسی طرف آج ہم بات کریں گے, یہ ہے سٹیریوٹائپنگ. ویل, سٹیریوٹائپنگ ان کمیونیکیشن از اے ہیوج ٹاپک, پرٹیکولرلی ان میس کمیونیکیشن. جب سے پچھلے 400-500 سال سے ہم لوگ میس کمیونیکیشن کے استعمال میں آئے ہیں, خاص طور سے جب سے یہ پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کا وجود ہے, اور جو آڈینس کی اور ریڈرز کی تعداد اور لسنرز کی تعداد بہت بڑھ گئی ہے, اس میں آ کے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو کمیونیکیشن اور سٹیریوٹائپنگ, اس کا ایک بہت ایسا ایریا ہے. تو ویسے تو کوئی کامنر بھی اس کو پوائنٹ آؤٹ کر سکتا, ایک عام آدمی جس کو کمیونیکیشن, جس نے اس طرح سے نہیں بات کی جس طرح ہم لوگ کرتے ہیں اور ہم کمیونیکیشن کو اتنا سمجھنے کی اور پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں, بہت ان ڈیپتھ اسٹڈی کرتے ہیں اس کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کی. لیکن یہ اسٹیریو ٹائپنگ ایک ایسا ایریا اسٹوڈنٹس جس کو اے کامنر کین پوائنٹ آؤٹ کہ واٹ دس media is doing, I mean, when they say media they mean mass communication, what the people in mass communication are doing, an ordinary person can point it out. So stereotyping jo hum kar lete hain communication mein, stereotyping mein hum ye samajhte hain ki hame badi aasani ho jati hai, jo communication ke log hain hum ye samajhte hain ki badi me aasani ho jati hai ایڈز کے حوالے سے, خبروں کے حوالے سے, اور خاص طور پہ تفریح کے حوالے سے,
ہمیں بڑے شارٹ کٹس مل جاتے ہیں اور ہم اس حوالے سے یہ باتیں جو ہیں کرتے رہتے ہیں. ہوتا کیا کہ کسی کلاس کو, کسی ایتھنک گروپ کو, کسی ریس کو جینڈر کی بنیاد پہ یا پھر کوئی سوشل لائف سے کوئی اس قسم کی چیزیں بنا کے ہم لوگوں کو ایک خاص میننگ دے دیتے ہیں. جی واٹ ایگزیکٹلی اسٹیریوٹائپنگ از یو مے بی تھنکنگ؟ ویل آئیڈیاز ہیلڈ بائی سم انڈیویجولس اباؤٹ ممبرز آف سرٹن گروپس بیسڈ سولرلی آن دیئر ایٹیٹیوڈ. یہ جب ہم آئیڈیاز فکس کر لیتے ہیں کہ خاص گروپ کے لوگ ایک خاص قسم کی ایکٹیویٹی کرتے ہیں, اس طرح کے آئیڈیاز کا ہم کہتے ہیں اسٹیریوٹائپنگ. اسٹیریوٹائپنگ مینس فکسڈ آئیڈیاز. آپ اگر کبھی ڈکشنری میں اس کے میننگ دیکھیں تو آپ یو وڈ فائنڈ کہ اسٹیریوٹائپنگ مین کہ آپ نے ایک فکسڈ پوزیشن لے لی ہے, ایک فکسڈ میننگ رکھ لی ہے, ایک فکسڈ آپ نے کر لیا, اسی حوالے سے پھر آپ جو ہے وہ ساری کمیونیکیشن کرتے جاتے ہیں. آپ کا اس سے ایک پریجڈس اسٹیبلش ہو جاتا ہے اور سارے لوگوں کو پھر آپ اسی حوالے سے کرتے ہیں. کمیونیکیشن میں آسانی بہت ہو جاتی ہے جب آپ اس طرح سے اس کو جنرلائز کر لیتے ہیں اور آپ کو پھر بہت زیادہ ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت ہے, کیونکہ آپ اسی ریفرنس پوائنٹ سے بات کرنی شروع کر دیتے ہیں. اور جب آپ اسی ریفرنس سے بات کرنی شروع کر دیتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں ہم اسٹوڈنٹس کہ اس سے کئی قسم کی جو قباحتیں ہیں وہ جنم لیتی ہیں. اسٹیریوٹائپنگ میں, اسٹیریوٹائپنگ کو جنرلی پازیٹیو سینس میں تو یوز نہیں کرتے ہم لوگ, یعنی اس کو جب ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیا بات ہے تو ہم اس کو پازیٹیو سینس میں اسٹوڈنٹس نہیں دیکھ رہے ہوتے. اس کا جو ایک ایلیمنٹ ہے اسٹیریوٹائپنگ کو, اس کے جب ہم بات کرتے ہیں تو جنرلی وہ یہ ہے کہ اٹ ٹلٹس ٹورڈز سم نیگیٹیویٹی. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ تھوڑا سا اس کا جو جو رجحان ہے وہ نیگیٹو سائڈ پہ ہے, اس کا جو یوزیج ہے وہ آپ کو اتنا پازیٹیو رزلٹ نہیں دیتا جتنا ایک منفی اس سے جو مطلب اس کے اسے آپ دیکھ لیجئے گا کہ میس کمیونیکیشن میں کتنی پرابلم ہو سکتی ہے اس سے. اچھا اس میں ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی خاص ایریا اسپیسیفک پرابلم ہے اسٹیریوٹائپنگ میں, اس گلوبل فینومینا ساری دنیا میں ایسا ہے, کچھ ہمارے ہاں ایسا نہیں ہے, کچھ ساؤتھ ایشیا میں ایسا نہیں ہے. اٹ از ناٹ کنفائنڈ ٹو ایشیا پیسیفک ریجن, آئی مین اٹ از اے گلوبل فینومینا. اٹ از دیئر ان دا مڈل ایسٹ, اٹ از دیئر ان امیرکا, اٹ از دیئر ان یورپین نیشنز, اٹ از ود آل دا فار ایسٹرن سوسائٹیز دیٹ وی ہیو پٹ گروپس آف پیپل انڈر سرٹن way of behavior and this is how we understand them and we move with this understanding. آپ کو اس کی ایک مثال دیتے ہیں ہم یہاں پہ, آپ اس کو بہت اچھے طریقے سے دیکھیں. ہم پچھلی دفعہ بات کر رہے تھے لیبلنگ کی, یہ اس کی ایک آپ سمجھیے کہ ایڈوانس فارم ہے. لیبلنگ میں جیسے ہم نے یہ دیکھا تھا کہ آپ بڑے آرام سے بڑی کنوینئنٹلی آپ لوگوں کو لیبل کر لیتے ہیں اور پھر اسی حوالے سے بات کرتے ہیں, جیسے یہ لوگ کنجوس ہوتے ہیں. اچھا ناؤ یو ٹیک اٹ فار گرانٹیڈ کہ جب یہ بات ہو رہی ہے تو یہ لوگ تو اس کلین کے لوگ, اس کاسٹ کے لوگ, اس ایریے کے لوگ, اس علاقے کے لوگ جو ہیں یہ کنجوس ہوتے ہیں, یہ یا یہ لوگ جو ہیں یہ بڑے لڑاکے سے لوگ ہیں, دے آر کوائل سم پیپل, دس ٹرائب از کوائل سم, چاہے اس کے اندر ایسا نام بھی. ہم نے دیکھا تھا کہ لیبلنگ میں اس کا, لیکن کمیونیکیشن میں پرابلم یہ ہے کہ ہم اس کو لیبلنگ کر لیتے then we assume کہ اب جو ہم بات جس ریفرنس پوائنٹ سے کر رہے ہیں وہ اسی طرح ہی ہے اور پیپل وڈ انڈرسٹینڈ دس. جیسے ہم نے کہا تھا اس کا نقصان یہ ہے کہ اس گروپ آف پیپل میں, اس ٹرائب میں, اس کاسٹ میں, اس علاقے کے لوگوں میں ایسے بے شمار لوگ ہیں جو بیہیویئر میں اس طرح کے نہیں ہیں جس طرح کہ آپ نے ان کو لیبل کر لیا ہو. انڈسکریمنیشن کا بھی یہ عالم تھا. تو اس اے گلوبل فینومینا. دیکھیں ہم آپ کو ایک مثال دیتے ہیں, یہاں پہ آپ دیکھیے گا کہ اسٹیریوٹائپنگ کس حد تک انشرائنڈ ہے ہمارے کامن بیہیویئر. دیکھیں جیسے پاکستان کا ایک علاقہ ہے گوجرا,
آپ نے دیکھا ہوگا, آپ شاید جانتے ہوں اس علاقے کو, بڑا ایک گوجرا کا علاقہ وہ ہے جہاں سے ہاکی کے بڑے بڑے کھلاڑی پیدا ہوئے. ویسے تو ہاکی کے کھلاڑی آپ کو کراچی سے بھی ملے ہیں, کون نہیں جانتا اسلام الدین کو اور حنیف خان کو, لاہور سے بڑے بہت بڑے بڑے کھلاڑی, حسن سردار, توقیر ڈار, منیر ڈار, مجھے تو اپنے زمانے کے بھی کئی لوگ یاد ہیں, سیالکوٹ سے بھی بہت. لیکن گوجرا ایک ایسا علاقہ ہے جہاں سے آپ کو بہت بڑے بڑے چار کیپٹن پاکستان کی ہاکی ٹیم کے جنہوں نے ورلڈ کپ اور اولمپکس میں وکٹری حاصل کی, گولڈ میڈل حاصل کیے, وہ تو ان کا تعلق گوجرا سے. اچھا اب آپ یہ دیکھیے اسٹیریو ٹائپنگ کہاں سے آتی. اب یہ بات طے ہوگی کہ گوجرا سے جو کھلاڑی آتے ہیں دے آر ویری گڈ, ہاکی کی ایک بڑی شہرت ہے, اس علاقے کی شہرت ہی شاید اب یہ بن گئی ہوگی یہاں سے ہاکی کے بڑے اسٹار کھلاڑی پیدا ہو گئے. ایک ٹیم میں سلیکشن ہونی ہے, ایک کوچ ہیں ان کو ٹیم سلیکٹ کرنی ہے, ان کے سامنے ٹیبل پہ کچھ نام آئے ہیں, انہوں نے پوچھا ہاں بھائی یہ لڑکا کہاں سے ہے, یہ لڑکا کہاں سے. انہوں نے ان کہا کہ یہ جو لڑکا ہے یہ تو بھاول نگر سے ہے, اور یہ لڑکا جو ہے یہ آپ سمجھیں کہ شیخوپورہ سے, یہ گوجرا سے, اور یہ نواب شاہ سے. ہاؤ دس اسٹیریو ٹائپنگ, دس تھنکنگ پروسیس وی کال اسٹیریو ٹائپنگ ان کمیونیکیشن, ہاؤ اٹ وڈ ورک. آپ یہ دیکھیے کہ جو کوچ ہیں اگر ان کو یہ پتہ چلے کہ یہ سب لڑکے جو ہیں تقریباً ایک جیسی پرفارمنس رکھتے ہیں, اگر آپ کوچ ہوں آپ کس کو پک کریں گے ٹیم کے لیے؟ یو سی اٹس ویری آبویس, آپ کہیں گے یہ گوجرا کے لڑکے کو جو نا یہ آپ لے لیں. کیوں؟ کیونکہ آپ نے وہاں پر ایک اسٹیریو ٹائپ کر لیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو بھاول پور کا لڑکا ہے وہ زیادہ اچھا, جو نواب شاہ سے جو لڑکا ہے وہ بھی بہت اس میں ایکزل کرنے کی پوزیشن میں ہو. اچھا اگر فرض کریں کہ کوچ نے رکھ لیا ہے نواب شاہ کا لڑکا, پھر اس کے اوپر کریٹیسزم کیسے ہوتا ہے؟ یہ سارا اسٹیریو ٹائپ کی بیک گراؤنڈ میں, وہ کہیں گے جی آپ تو ایکسپیریمنٹیشن کرتے ہیں, آپ کے پاس ایک ٹیلنٹڈ لڑکا آیا تھا گوجرا سے آپ اس کو رکھ لیتے, ان کیس اگر کوئی فیلئر ہو جائے تو کہیں آپ نے نواب شاہ سے لڑکا لے لیا, پتنی کیا اس کی پیچھے بیک گراؤنڈ ہوگی کیا نہیں ہوگی, آپ نے خام خواہ یہ بھاول پور کا, یہ بھاول نگر کا جو ہے یہ اس لڑکے کو ٹیم میں لے لیا, آپ لے لیتے گوجرا کے لڑکے کو, آپ کو کوئی پرابلم ہی نہیں ہونی تھی. یو سی دس از ہاؤ اسٹیریو ٹائپنگ گوز. اسی طرح اگر آپ کو یہ بڑے اسکیل پہ اگر فرض کریں کہ فٹ بال کی ایسی گیم بن رہی ہے اور آپ کو پتہ چلے کہ یہ صاحب جو ہے ان کا تعلق برازیل سے ہے اور اس کھلاڑی کا تعلق جو ہے وہ برونائی سے ہے اور یہ کھلاڑی جو ہیں یہ ان کا تعلق جو ہے وہ اچھے سے ہے, وہ انڈونیشیا کی ایک جگہ ہے, اور ایک کوچ نے سلیکٹ کرنا ہے کہ مجھے اپنے کلب میں کس کھلاڑی کو لینا ہے. یو سی دس اسٹیریو ٹائپنگ دیٹ از سو مچ ان کمیونیکیشن, اٹ ول کم ان ٹو ایکشن. اور کوچ کے لیے غالباً یہ بہت آسان چوائس ہوگی کہ آپ یہ برازیل کا کھلاڑی لے لیں, برازیل بادشاہ ہے نا فٹ بال کے تو. بٹ ہو کین سے کہ ایٹ انڈیویجول لیول دا بوائے فرام آچے از اے فار بیٹر مڈ فیلڈر ایز کمپیئر ٹو دا ون فرام برازیل؟ بٹ یو سی یو آر ٹریپڈ ان اسٹیریو ٹائپنگ اپروچ اور کمیونیکیشن میں. ہم لوگوں نے چونکہ ایسے بہت سارے ایریاز ڈیفائن کر لیے ہوتے ہیں جہاں پہ ہماری ایک پریجڈس سیٹ ہو جاتی ہے, وہاں پر وی ٹرائی ٹو موو اکارڈنگ ٹو آر اسٹیریو ٹائپ تھنکنگ. کمیونیکیشن میں خاص طور پہ میس کمیونیکیشن میں اسٹیریو ٹائپ تھنکنگ سے زیادہ ہرڈل ابھی تک نہیں دیکھی گئی کہ جو اس وہ جو پروسیس ہے ایک کمیونیکیشن کا, اس میں یہ جو اکوپائڈ مائنڈ ہے مختلف چیزوں کے بارے میں, مختلف جگہوں کے بارے میں, مختلف لوگوں کے بارے میں, یہ جو ایک آپ کا آلریڈی اکوپائڈ مائنڈ ہے, یہ از اے ہرڈل ان پوائنٹنگ آؤٹ واٹ ایگزیکٹلی یو مین وین یو کمیونیکیٹ اور وین یو ہیو ٹو ڈو دس ٹائپ آف سلیکشن اور پکنگ پیپل. یو گو بائی واٹ از آلریڈی دیئر ان یور مائنڈ اینڈ یو ہیو سیٹلڈ. اور میس کمیونیکیشن نے اس چیز کو اور پکا کر دی. The mass communication has provided more strength to this stereotype approach
in dealing with matters. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹیریوٹائپ جو تھنکنگ ہے یہ کس طرح مختلف جگہوں پہ اثر انداز ہوتی ہے, مطلب اس کی کلاسیفیکیشن کس طرح سے ہم کرتے ہیں. سب سے پہلے جس چیز کو ہم نوٹس کرتے ہیں جو جس میں اسٹیریوٹائپنگ جو ہے وہ بہت زیادہ پائی جاتی ہے, جیسے ایج. ہم لوگوں نے ایج کے لحاظ سے لوگوں کو ڈیوائڈ کر رکھا ہے کہ یہ بچے ہیں, یہ جوان ہیں اور یہ بوڑھے ہیں, اور اسی طرح ہم نے ان کو ان کے اکارڈنگلی یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا بیہیویئر بھی ویسے ہے. مثلا ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہر بچہ جو ہے ہی اور شی شوڈ پلے انوسینٹ, اور اگر کوئی بچہ جو ہے وہ انوسینسی سے ہٹ کے کوئی بات کرے تو وی امیجیٹلی کم ٹو دس کرٹیسزم کہ آپ اپنی ایج سے بہت آگے کی باتیں کرتے ہیں. اینڈ پرہیپس وی ٹینڈ ٹو سے دس از ناٹ گڈ. اسی طرح جو نوجوان ہیں ان کے بارے میں ہم یہ ایکسپیکٹ یہ ہماری ایکسپیکٹیشن ہے کہ اگر کوئی تحریک ہے اس میں جو نوجوان ہیں ان کو آنا چاہیے, ان کو نوجوانوں کو اس طرح سے آگے چاہنا ہے, بیکاز وی ہیو سیٹ آر تھنکنگ اوور دیئر اباؤٹ دی یوتھ. اسی طرح ایک فرض کریں بڑی عمر کے انسان ہیں لیکن ان کے اندر اگر وہ کوئی شوخی کرتے ہیں, ایک انسان ہے اس کی ایج زیادہ ہے, پرسن از این ایلڈرلی پرسن, بٹ یو سی ہی ہیز دس اسٹنٹ آف ٹاکنگ ان اے جوویل وے لائک یانگ پیپل, امیجیٹلی ہی اور شی مے بٹ وی ایکسپیکٹ دیٹ اف یو آر این ایلڈرلی پرسن یو شوڈ بہیو لائک دیٹ, اینڈ اف یو آر ناٹ بہیونگ لائک دیٹ امیجیٹلی اٹ کمز ٹو کرٹیسزم دیٹ دا پرسن از پرہیپس فالنگ شارٹ آف his or her status as far as age is concerned. عام فہم زبان میں ہم بات کرتے ہیں کہ بھائی ان کی عمر دیکھیں اور دیکھیں جی انہوں نے کپڑے کیسے پہنے ہوئے, دیکھیں جی ان کی عمر 60 سال کی ہے اور یہ کیسی شوخ ٹائی لگا کے آتے ہیں یہ جو ساتھ ہیں, یا یہ خاتون جو ہیں ان کی عمر دیکھیں اور ان کا لباس دیکھیں. Because we have categorized people according to their age groups. That young people should wear like this, the elderly people should wear like this. This may not happen. Aisa zaruri to nahi ki aisa ho. Lekin humare jo thinking process hai, usme ye baat farz kar liyate hai. Aur achha, iska izhar jo hai, wo har jagah pe hota hai. Hum apne jo advertising hai, we take care ki usme bhi iska izhar na ho. And we assume ki isi tarah hona chahiye. Aur agar uske koi against cheez ho jayegi to iski shayad acceptability na ho. کیونکہ ہم نے اس کو جنرلی اسٹیریوٹائپ کر دیا. سو ان آر ایڈز, ان آر ٹاک شوز, ان آر نیوز, ان آر آل پیسز آف انفارمیشن ایٹ میس کمیونیکیشن لیول, وی ازیوم دیٹ اف یو آر ان دس پرٹیکولر ایج گروپ یور بیہیویئر شوڈ بی لائک دس, اور اگر وہ نہیں ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دس از این اوپن ایریا فار کرٹیسزم. سیکنڈ کیٹیگری جس میں ہم لوگوں کو کرتے ہیں, اور اس میں تو بعض اوقات جو میس میڈیا ہے وہ بہت میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جو نگیٹیوٹی کا ایلیمنٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے, تو وہ ہے ریس. ہم ریسز کی بنیاد پہ سوسائٹی کو تقسیم کر دیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ریسز کی بنیاد پہ اگر ہم بات کر رہے ہیں, جیسے بہت سارے معاشرے ہیں ساؤتھ ایشیا میں اس کی اکرنس بہت زیادہ ہے. جیسے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہیں جن کو ہم لو کاسٹ لوگ سمجھتے ہیں. آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ جیسے انڈیا میں آئے دن آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ دیر آر بلڈی کلیشز بٹوین گروپس آن دا بیسز آف دیئر ریشیل ڈسکریمنیشن اور ریشیل انڈرسٹینڈنگ, اور جو میس میڈیا ہے از روتھلیس ان سیئنگ کہ یہ نچلی ذات کے لوگ تھے انہوں نے اٹیک کیا بڑی ذات کے لوگوں پہ, اور بڑی ذات کے لوگوں نے کل جو نچلی ذات کے قبیلے تھے ان پہ اٹیک کر کے تو اس نے کر دیا. دیر از بلڈی کلیشز, یو فائنڈ سم پیپل آر مرڈرڈ, اینڈ یو فائنڈ دیٹ سم فیوڈ از گوئنگ آن ان سم پارٹس آف ساؤتھ ایشیا. ریشیل ڈسکریمنیشن بہت لمبا عرصہ ساؤتھ افریقہ میں رہا جہاں سے اپارتھیڈ کا لفظ جو ہے وہ آپ کو پتا ہوگا, اپارتھیڈ مینس ڈسکریمنیٹنگ آن دا بیسس آف ریسز. بہت عرصہ رہا یہ ازیوم کر لیا گیا کہ جو کالے ہیں وہ تو کالے ہیں اور جو گورے ہیں
ان کا بیہیویئر آلٹرنا شروع ہو. اور اس ازمپشن کے ساتھ جو پرابلم یہ ہے کہ اس ازمپشن کے ساتھ جو پرنٹ میڈیا ہے اور جو الیکٹرانک میڈیا ہے, اٹ ٹیکس اٹ فار گرانٹیڈ کہ اس طریقے سے اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے. یو مے ہیو اے ویری نائس ڈاکٹر ہو از بلیک اینڈ یو مے ہیو اے ویری نیسٹی پرسن ہو از وائٹ. دس از کوائٹ پاسبل. ہاؤ کین یو گو بائی دس اسٹیریو فیلنگ؟ اٹ مے بی ریورس. ہاؤ کین یو فائنڈ کہ یہ جو ہے, آپ یہ کیسے فرض کر سکتے ہیں کہ جو کالے لوگ ہیں وہ تو جرائم میں انوالو ہوں گے اور جو گورے لوگ ہیں وہ نہیں ہوں گے؟ یا آپ یہ اخبار میں دیتے رہیں کہ جی آپ ہوشیار رہیں یہ کالے لوگوں سے, یہ جو افریقن بلیک ہیں آپ ان سے یو شوڈ بی کیئرفل اباؤٹ دیم, یہ اس طرح سے کر سکتے ہیں. جیسے اور بہت سارے ایریاز میں چلتے ہیں, جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ ریسز کی بنیاد پہ دنیا میں ایک ٹیررزم کی اور اس کی اگینسٹ ایک کیمپین ہے. Now they are discriminating people on the basis of their races. This is stereotype thinking. This stereotype approach in communication is not helping the world anyways. And there is so much uproar against this because it is not fair to discriminate people on the basis of their races. This stereotype phenomena in communication is what we are talking. We must bring this in our consciousness that it does not solve a problem, rather it complicates. Next area jisko hum dekhte hain bahut zyada jiske upar stereotyping hai, ethnicity. Ethnic group jo hain uski buniyad pe, jaise kehte hain ji ki ye Shia musliman hai, ye Sunni musliman hai, ye Wahhabi hai, ye Brelvi hai, ye different caste karte hain. Aap Christians mein dekh liye, ye Protestant hai, یہ کیتھولک ہے. آپ بشپ کو, آپ پوپ کو ایسا نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ کیتھولک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, یہ پروٹیسٹنٹ کو کرتے ہیں. یو کانٹ لائک بیکاز یو ہیو اے اسٹیریوٹائپ تھنکنگ کہ کیتھولک لوگ اس طرح سے ہوتے ہیں, پروٹیسٹنٹ اس طرح سے ہوتے ہیں. جیسے ہندوؤں کے اندر ایک بہت ہے, یہ برہمن ہے, یہ دیت ہے, یہ کھتری ہیں, یہ شودر ہے. شودر کو تو ہاتھ لگانا بھی ٹھیک نہیں. آپ دیکھیں کہ اوور دا سینچریز کس طرح سے ایتھنیسٹی, بوتھ آر ہندوز بٹ یو سی ایتھنیسٹی کس طرح سے ہے کہ جو شودر ہے اس کو ہاتھ بھی نہیں لگانا, اور اگر شودر نے کسی برتن کو ہاتھ لگا دیا, اف دے ہیو ٹچ سم ارن, دا ادر ہندوز آف ایز ٹو سے آف سم سپیریئر کاسٹ, دے وڈ ناٹ ٹچ دیٹ ارن or utensil, they would not use it once it has been touched by what they call shudar on the basis of ethnicity. And tragedy is that the media goes with this understanding. Generally we put this that they were the Brahman people, they were the shudar people, they were the khatris, sort of, and they were, as we say in the other areas, as they were Catholic and they were Protestant. And we, in our area, we say, well, یہ شیعہ ہے, یہ سنی ہے. اس کو پروپیگیٹ بھی کیا جاتا ہے, اور اس کی بیس پہ بعض اوقات وی ٹرائی ٹو کریٹ ڈفرینسز امنگ پیپل وین وی ہائی لائٹ دیس ایریا. سو دس اسٹیریوٹائپ تھنکنگ ان دس پروسیس آف کمیونیکیشن دیٹ ہیز ٹو گو. ایک اور ایریا جس میں بہت زیادہ ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹیریوٹائپ اپروچ جو ہے وہ پریویل کرتی ہے, اور اس کو ایوائڈ کرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا ہم باقی ایریاز میں دیکھ رہے ہیں, دیٹ از جینڈر بیسڈ. جیسے ہم نے کہا کہ میل اینڈ فیمیل, ہم نے یہ ایزیوم کر لیا کہ یہ کچھ کام ہے یہ میل کر سکتے ہیں اور یہ کچھ کام ہے جو فیمیل کر سکتے ہیں, یا یہ فیمیل نہیں کر سکتے یہ کام اور یہ میل جو ہے یہ کام نہیں کر سکتے. وی ہیو اے ویری اسٹرانگ اسمپشن اوور دا سینچریز آن بیسز آن جینڈر. But you see, time and again it has been proved that this thinking is wrong. Given some tasks to women, which was supposed to be that it is not their area and they cannot perform, once given, they have performed it very well. These days they are working in factories, they are working in armies, they are working in any area which was supposed to be a very difficult area for them. But you see, this stereotype thinking about them goes, and media takes that impression of a stereotype approach
ایز وی کمیونیکیٹ. ہم یہ سمجھ لیں کہ یہ صنف نازک ہے اور یہ صنف نازک کا کام ہے اور وہ ان کا تو کام بس اسی قسم کا ہے, تو وہ بہت لائٹ سا کام جو ہے وہ ان کے حصے میں ہے اور ایسا نہیں. ایسا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا تو ہے نہیں, پریکٹیکل لائف میں ایسا نہیں ہے. دا ویمن آر ڈوئنگ کوائٹ ہارڈ ورک. اف یو گو ٹو اے رورل ایریا اونلی دین یو وڈ فائنڈ ہاؤ ہارڈ ورک دیز ویمن آر ڈوئنگ, پکنگ کاٹن فرام دا کراپس وین دا سن از بلیزنگ. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کہ آپ نے فصل سے کاٹن جو ہے پک کر لی جب اتنا ہیومڈ اینڈ از ویری ہارش سن. لیکن عورتیں کر رہی ہوتی سارا دن, جو کیٹل ہے کیٹل کے لک آفٹر کرنا جو ہے ان کا کام ہے, بہت ہارڈ ورک وہ کرتے ہیں. بٹ اسٹل یو وڈ فائنڈ ان میڈیا دس امپریشن گوز ان لٹریچر ایز ویل اور ان میڈیا اٹ گوز ایز اف دا فیئر سیکس اور دا ویمن they can only do light work, they are meant for it to do light work. The fact is they have been doing over the centuries as hard work as men are doing. As we have this example, they are working in a rural area and almost doing as hard work as men are doing there. Gender based, اس کے علاوہ پھر ہماری کچھ انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ریلیجن بیس ہو جاتی ہے. وی ڈسکریمنیٹ پیپل, وی ہیو اے سٹیریوٹائپ تھنکنگ. جیسا ہم نے ابھی کہا کہ کچھ ٹیررزم کی ویوز جب چلتی ہیں تو کچھ ایون ویسٹرن میڈیا میں تو یہ بہت اسٹرانگلی اس کو اسمیل کیا گیا. ایوری باڈی کین اسمیل اٹ ان دی ویسٹرن میڈیا دیٹ آن دا بیسز آف ریلیجن دے آر سو مچ اکوپائڈ دیٹ دے ایزیلی گو ود دس دیٹ the terrorist they belong to this particular religious group. That is not true. I would not say that may not be true. That is absolutely not true. But what is happening? There is a stereotype feeling. The problem is that prevails because of the usage of this stereotype thinking in the mass media, and the people of a particular society start believing it, that it is so as it is expressed in mass media. And that, in fact, creates a problem in communication. And when the process of communication is herded, if you put some barricades in the process of communication, you do not allow the word come close and come to a point where you have a good understanding and you are working jointly for the betterment of the whole earth, the whole world, the whole community. It is a problem here when we stick to a stereotype approach. And more, in the area of professions, interestingly, you see, it's a long line. There's an age, there is a race, there is ethnicity, there is gender, there is nationality, there is religious discriminations. And again, we find, پیشوں کے حوالے سے, professional level, we have this stereotype thinking. مثلا, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ lawyer ہیں, یہ journalist ہیں, یہ ڈاکٹرز ہیں, یہ آرکیٹیکٹس ہیں, اور اسی حوالے سے. اور اگر آپ چلے جائیں نا گاؤں میں, چھوٹے جگہوں میں چلے جائیں تو بہت ہی اور حوالوں سے لوگوں کو پرسیپشن میں, کنسیپشن میں رکھا جاتا ہے. جیسے یہ موچی ہیں, جیسے یہ نائی ہیں, جیسے یہ گدڑیا ہیں, یہ کیٹل کو لک آفٹر کرتے ہیں, یہ چرواہے ہیں, اور یہ لوہار ہیں, یہ چودھری ہیں, یہ زمینوں کے مالک ہیں, یہ لینڈ لارڈ ہیں, یہ جاگیردار ہیں. سو وی لیبل پیپل اکارڈنگلی اینڈ دین وی گو بائی دس تھنکنگ. مطلب یہ کامنلی یہ سمجھ لیا جائے گا کہ جو فرض کریں جو جن کی ذات موچی ہے, وہ ان سے کوئی بہت بڑا کام وہ نہیں کر پائیں گے. یو کین فائنڈ اے پرسن ڈوئنگ اے میریکل فار دا ہیومینٹی coming from this mochi clan. And this is quite possible. But you see how the stereotype thinking or the stereotype approach in communication goes. Generally, we do not come to terms. Very honestly, I tell you, in mass communication, we falter so much on this stereotype approach. And that, in fact, creates so much problem in communication. As we label people, they are lawyers.
we think, generally people would think that the lawyers are a very difficult people to talk with, because they would bring so much law into this, and they are very different type of individuals. They may not be. They are not actually. To practice law is their profession. Similarly, if there is a doctor, there is a general perception. The doctors would be like this. An individual as a doctor may not be like this, as we talked earlier. So it goes in the professions. Ghazab to ye hai, iski negativity ka alam. Aap ye dekhiye, ke ek khas profession ke logon ko generally society mein us tarah se acceptance phir nahi hasil hoti. Jaise log kahenge ki yaar ye aadmi ye kaam karte hain, isko kiraye ka ghar nahi dena. Farz karein ek aadmi ne kiraye pe ghar dena, wo kahenge yaar is aadmi ka profession ये वाला है और इस प्रोफेशन के आदमी को हमने ये किराए पे घर नहीं देना. मे बी द पर्सन इज हैज नथिंग टू डू विद दिस जनरल स्टीरियोटाइप परसेप्शन. मगर क्या है बुरा हो इस मोहब्बत का, ये जो हम स्टीरियोटाइपिंग के साथ करते हैं मैस कम्युनिकेशन के लोग, और उसी परसेप्शन को हम जो है वो फैलाने की कोशिश करते हैं. سوشل کلاسز یہ لاسٹ ایک کیٹیگری ہے جس میں ہم بات کرتے ہیں اسٹیریوٹائپنگ کی. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سوشل کلاسز کی وجہ سے پرسیپشن جو ہم ڈیولپ کر لیتے ہیں, دیٹ از پرہیپس دا ورسٹ ان کمیونیکیشن. مثلاً ہم یہ فرض کر لیتے ہیں کہ یہ امیر ہے اور یہ غریب ہے. This man is rich and this is poor. Fine. We assume that this particular crime cannot be committed by a rich. Aapne chori ke ilzaam mein kuch pakde gaye hain do log, ek ameer hai ek gareeb hai. You see how the perception will go. They will say ki yaar ye ameer aadmi, isko kya zarurat hai ye chori karne ki choti si cheez. یہ جو غریب ہے اسی نے کی ہوگی, اس پہ زیادہ شک کریں اور اس پہ زیادہ پروب کریں, مور انویسٹیگیشن مسٹ گو آن دس کریکٹر جو غریب ہے. یو سی یو ہیو اے اسٹیریوٹائپ تھنکنگ دیٹ اے رچ کین ناٹ کمٹ دس کرائم آف اسٹیلنگ این آرڈینری تھنگ اینڈ دا پوئر وڈ بی ڈوئنگ اٹ. یو آر پیئنگ مور اٹینشن ٹو دس, یہ پوئر جو ہے he must have done this crime. Again, you have this approach that they people are liberal and they are conservative. Aap ye assume kar lete hain ki kuch log jo hain they are liberal and they people are conservative. There is hardly any hard and fast definition which would help you to find out who is liberal and to what extent and who is conservative to what extent. But we generally label people in these areas. We in fact label sometime, we also label some political parties into this area. We put some political parties here that the liberal, the conservative, and some time ago the leftist, the rightist, and the ones opportunists, we created a stereotype thinking on the basis of this what we call as social classes, as the different people think. You may find a person who from a group of people who generally say conservative, a very modern, very liberal in many respects of life, and you may find a person very conservative, very much reluctant in doing something what we understand as modern, from the group of people we generally call liberal people. Maybe an individual from that group is not allowing something to take place. We generally consider liberal people should allow. But you see, this stereotype thinking in communication, which as I say again and again,
which unfortunately is nurtured by the people in mass media. They have very little regard of this stereotype approach, what damage it may be causing to people in a society in general. And as students, we talk about stereotyping. I would like to wind up this discussion with an example, a very common example here, Yabaram Dingi, and is a case study and done in America, and part of it was conducted in France, and now it is widely known to all the people who are working in the area of mass communication. This example of what they call the beauty and modeling. You see, a perception has been developed that it is a girl which must appear in an advertisement with the product. And they also set some parameters for this model, that she should be slim, she should be sleek, tall, and complexion, things like this. Once they created this stereotyping, and now I'm telling you what problem it creates in general, is a case of advertising and communication and stereotype approach. They created an image of a woman who is slim, who is underweight, and who has a different body shape. And what happened? They started propagating it, that this is the type of a girl which is required in this advertising business. Now, advertising is a huge business. And what happened? The women across the world, in majority, they started following the instructions from interest groups who would tell women how to get slim. Now, this study you would find in your handouts, by whom this study has been conducted and who are the people who have conducted. I'm just telling you what this study is and what they have concluded. They have found that a food industry, food supplement industry, jo auraton se ye kehte hain ki aap ye particular food istemal kare to aapka weight nahi badhega. In America alone, this industry runs a business of $100 billion a year. May I repeat it? $100 billion a year. This is more than the GDP of many poor countries. Many poor countries do not have a GDP of $100 billion. And an industry on beautification of women runs at this scale. Report says that a number of women have been found over-exercising. They have been found slimming themselves by not taking proper food. And the most unfortunate part is the young girls are trapped into this. Every woman is never near to this model which have been propagated under this stereotype thinking. Every girl can't be like men. Every man cannot be a superman. Whatever you do, you can't be. Every girl can't be near to that model of beauty which has been stereotyped. And media, mass media, is responsible for creating this stereotype thinking, and millions of women have been trapped into it. You would find exercisers, they're all directed towards women. Food supplement, they are using different exercises, different food supplements. Khana nahi kha rahi. Bahut sari duniya ke bahut sare societies mein iska influence itna zyada hai. Isliye ki wo advertising ke zariye uska is tarah se image build karte hain ki if this is liked and this is disliked. A healthy woman, which is not slim, is not shown as a person. Uski habits achhi hain.
اس کی ہیبٹس بہت اچھی ہیں, اس کی ہاؤس کیپنگ بہت اچھی ہے, اس کی اپروچ بہت اچھی ہے, شی از ویری نالجبل. دوز تھنگس آر ناٹ ہائی لائٹڈ. این ایلیمنٹ آف بیوٹی از ہائی لائٹڈ بیکاز اے ہول انڈسٹری از بیسڈ آن دس اپروچ. Maybe if you highlight the talent of women, you may not find an industry which can be nurtured on this basis. But you find this psychological area and then you go for stereotyping. And then you are propagating it on mass media. You would find in fashion magazines every now and then different articles written telling women that how to be slim and smart by using different products provided by various food industries. So this is how, maine aapko ek example diye, case study aapko yahan pe diya ki stereotyping jo hai students kitna dangerous bhi ho sakta hai. Aur jab aap student hain mass communication ke, bahut jald aapne mass communication pe kaam shuru kar dena, you should be mindful ki kahin aap to is stereotyping ke area mein nahi aa gaye. I hope you would take care. اور جاتے جاتے ایک وہ ایک چھوٹی سی ایک ٹرم کے بارے میں ہم اور بات کریں گے. لاسٹ ٹائم وی ور ٹاکنگ اباؤٹ کیپیٹل انٹینسو, مینس جہاں پر پیسہ زیادہ خرچ کر کے کوئی کام کیا گیا ہو. دا نیکسٹ ان دا لائن از کازیشن. کازیشن مینس کہ یو فائنڈ ا بیہیویئر ان اے پرسن اینڈ یو فائنڈ واٹ آر دا کازز. جینیٹیکلی اس طرح سے ہے, پیرنٹل لائن سے اس کو یہ ملا ہے, یا اس کی پریکٹس سے ایسے ملا ہے. وی یوز دس ٹرم ان میس میڈیا کازیشن, وچ مینس what are the reasons which have developed this person into this particular behavior. Aaj ke liye yahi pe baat khatam karte hain, wahi agli dafa kisi naye point ke sath aapke sath. Ye badi ek dilchasp si guftugu hoti hai mass communication ke hawale se, so interesting. Naye topic ke sath aapse phir baat hogi, us waqt khuda hafiz.